सिंध हुकूमत आसिर अफराद में राशन आज से तकसीम करेगी। सूबे भर में गरीबों को राशन उनके घरों में ही पहुंचाया जाएगा। राशन की तकसीम सुबह 5 बजे से सुबह 7 बजे के दरमियान होगी। सिंध हुकूमत के मुताबिक इमदादी सामान की तकसीम रात के आखिरी पहर में की जा सकती है। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास में फैसले के बाद इंतजामिया को हिदायत जारी कर दी गई। सिंध में मुकम्मल लॉकडाउन में 14 अप्रैल तक तोसी। आज जुम्मा के रोज़ नक्लो हरकत पर पाबंदियां मजीद सख्त होंगी। आज दोपहर 12 से 3 बजे तक किसी किस्म की सरगर्मी नहीं होगी। 14 अप्रैल तक पब्लिक ट्रांसपोर्ट, कारोबार, इज्तिमात पर पाबंदी रहेगी। मसाजिद में 3 से 5 अफराद बाजमात नमाज अदा कर सकेंगे। नमाज जनाजा में सिर्फ अहले खाना शरीक हो सकेंगे। दवा, खुराक समेत ज़रूरी अशिया की दुकानें पाबंदी से मुस्तस्ना। इस्लामी नजरियाती काउंसिल की हुकूमती हिदायत की तायद। लोगों को नमाज जुमा समेत नमाजें घरों में ही अदा करने की ताकीद। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल ताहिर अशरफी ने कहा, अवाम जुमातुल मुबारक के मुतल्लिक हुकूमती हिदायत पर अमल करें, नमाज घरों में अदा की जाए। खराब मौशी सूरत हाल, हुकूमत तामीराती शोबे को आज से करेगी फाल। वज़ीर आज़म कहते हैं आज तामीराती शोबे के लिए बड़े पैकेज का ऐलान करेंगे। वज़ीर आज़म की इस्लामाबाद में तैनात तमाम तिब्बी अमले के लिए 1 माह की इजाफी तनख्वाह की मंजूरी। उधर इमरान खान ने पार्टी की कोर कमेटी का इजलास आज बुला लिया। शहरियों के लिए एक रिलीफ, बिजली और गैस के बिल 3 माह में अदा किए जा सकेंगे। सरमायाकारों को भी 107 अरब रुपए की वापसी। मशीर खजाना ने चेक तकसीम किए। हफीज शेख कहते हैं रकूम की वापसी का सिलसिला 1 हफ्ते में मुकम्मल होगा। हुकूमत 200 अरब रुपए की गंदम खरीद रही है। रज़ाक दाऊद ने कहा, हुकूमत और कारोबारी बिरादरी मिलकर मसाइल पर काबू पाएंगे। पाक फौज कौम के संग। सिपह सालार जनरल कमर जावेद बाजवा की हिदायत पर पाक आर्मी मुल्क भर में मुतहरिक। सिविल इंतजामिया की भरपूर मुआवनत, पाक फौज के तमाम वसाइल, बेशतर असासे, अफरादी क़ुव्वत, कौमी खिदमत के लिए वक्त। पाक बहरिया भी पेश हज़ारों नादार ख़ानदानों में राशन और दीगर अशिया तकसीम की। हैदराबाद में रेंजर्स ने राशन तकसीम किया। हुकूमत ने अपोजिशन की किसी तजवीज़ पर अमल नहीं किया। पार्लिमानी मॉनिटरिंग कमेटी बनाने तक अपोजिशन किसी कमेटी के इजलास में शरीक नहीं होगी। फजलुर रहमान की शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कहा, मुल्क किसी जमात के सरबराह की बनाई फोर्स के हवाले नहीं किया जा सकता। टाइगर फोर्स की ज़रूरत नहीं, इस काम के लिए फौज, पुलिस और बल्दियाती इदारे मौजूद हैं। कौमी सतह पर काम करना है तो कौमी तहरीक की नीयत करनी चाहिए। महकमा एक्साइज पंजाब के मुश्किलात में घिरे अवाम के लिए सहूलत। 3 माह के लिए प्रॉपर्टी और प्रोफेशनल टैक्स में छूट दे दी। अप्रैल से जून तक के प्रॉपर्टी और प्रोफेशनल टैक्स मुआफ कर दिए। महकमा एक्साइज को 3 अरब 30 करोड़ रुपए कम आमदन होगी। सूबाई वजीर हाफिज मुमताज ने कहा, अवाम की खिदमत का सिलसिला जारी रहेगा। मुल्क भर में अशिया ज़रूरिया की कीमतों में मनमाना इजाफा। दाल मूंग 260 रुपए, दाल चना 160, दाल मसूर 180, दाल माश 240 रुपए किलो हो गई। चीनी 85, फाइन आटा 55 और चक्की का आटा 65 रुपए फी किलो में फरोख्त। प्याज 60, टमाटर और आलू 40 रुपए किलो हो गया। IMF का एक और मुतालिबा तस्लीम। स्टेट बैंक के कानून में 17 अहम तरामीम। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम नाइट एडिशन में इंकशाफ करते हुए सुहेल इकबाल भट्टी ने कहा, बजट खसारे के पेश नज़र वफाकी हुकूमत का स्टेट बैंक से नए करेंसी नोट छपवाने का इख्तियार ख़त्म कर दिया जाए। ब्यूरोक्रेट्स या किसी भी सरकारी अफसर को गवर्नर या डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक नहीं बनाया जा सकेगा।
سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ، تیل کی گرتی قیمتوں میں استحکام کے حوالے سے بات چیت کی۔ ٹیلی فونک مذاکرات کے بعد تیل کے نرخوں میں 30% سے زیادہ اضافہ۔ ٹرمپ کہتے ہیں امید ہے سعودی عرب اور روس معاملات طے کر لیں گے جس سے تیل کی پیداوار میں کمی ہوگی اور نرخ بہتر ہوں گے۔ احتیاط اور غریبوں کی امداد، 92 نیوز کی عوام کی آواز بن گیا۔ اپنی دعائیں، قیمتی مشوروں کی ویڈیو بنا کر 92 نیوز کو بھیجیں۔ فون نمبر 03341920-278 یا 03341920-268 پر اپنے اور علاقے کے نام کے ساتھ ویڈیو پیغام واٹس ایپ کریں۔ 92 نیوز پہنچائے گا آپ کی آواز ارباب اختیار تک۔ مخیر حضرات، مستقیم سے رابطے کے لیے ہماری ویب سائٹ 92newshd.tv وزٹ کریں۔ برطانیہ میں پاکستانی ٹیکسی ڈرائیورز کی انسانیت کی خدمت کی اعلیٰ مثال۔ نوٹنگم میں پاکستانی ٹیکسی ڈرائیورز نے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو مفت سفر کی سہولت مہیا کر دی۔ جو آج ہم انشاءاللہ آغاز کر رہے ہیں ڈسٹریبیوشن کا، تو یہ ایک ہے اس کا اسپیکٹ۔ دوسرا کہ جو ہم بزنسز کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ جو لیبر، جو مزدور کام کر رہے ہیں، وہ ان مزدوروں کو بے روزگار نہ کریں، تو اس کے لیے پوری مدد کر رہے ہیں۔ ایک وہ بزنس سپورٹ کے لیے جو پیکیج اناؤنس کیا ہماری فائنانس منسٹری نے۔ اس کے علاوہ جو سب سے میں وہ کہوں گا کہ کمزور طبقہ ہے پاکستان کا، جس کو سب سے خطرہ ہے اس کرونا وائرس کے اثرات کا۔ ایک تو وائرس سے خود جو ملک کو ہم نے بچانا ہے، ایک تو وہ پوری کوشش ہے اور لاک ڈاؤن اس کے لیے ہے، اور وہ دو ہفتے ہم نے آگے کر دیا لاک ڈاؤن۔ لیکن ساتھ ساتھ جو کہ متاثرین ہیں اس لاک ڈاؤن کے، جو کمزور طبقہ ہے، اس کی سب سے اس وقت ہم ایک پوری قوم نے ان کا دھیان رکھنا ہے، وہ ہے ہمارے ڈیلی ویجرز۔ ایک تو ہیں فارمل ورکر ہے، وہ زیادہ آسان ہے، ان کے پاس ہماری لسٹنگ ہے، ان کی تو ہم پھر بھی ان تک پہنچ سکتے ہیں۔ لیکن جو ڈیلی ویجر ہے، جو انفارمل اکانومی ہے، جس کی کوئی رجسٹریشن ہی نہیں ہے، جس کی اکثریت ہے، اس کے لیے ہم پوری احساس پروگرام کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان غریب گھرانوں تک پہنچ جائیں۔ جو اب تک ہم نے 1,20,00,000 لوگوں کو ہم انشاءاللہ احساس پروگرام سے ڈائریکٹ پیسے پہنچائیں گے۔ جو 12,000 کا ہم نے پیکیج ہے، جو ہماری کیمپین اب چل رہی ہے SMS کی، تاکہ ان گھرانوں تک ڈائریکٹ پیسہ پہنچے، کیونکہ وہ سب سے زیادہ مشکل میں ہے اس وقت۔ تو بزنسز کو ہم نے اس لیے سپورٹ کرنا ہے کہ بزنس کمیونٹی کے بغیر پاکستان آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ یہ گورنمنٹ کا شروع سے فیصلہ ہے کہ اس ملک کے اندر انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہے، بزنسز کو انسینٹیوائز کرنا ہے، انڈسٹری کے لیے وہ ماحول پیدا کرنا ہے جو ایک دفعہ تھا جب پاکستان سب سے تیزی سے انڈسٹریلائز ہو رہا تھا 1960s کے اندر۔ وہ واپس سے ایک انسینٹیوز دینے ہم نے اپنی انڈسٹری کو، اور اسی کا یہ حصہ ہے کہ ہم نے ریفنڈز، جو پہلے ہماری بڑی بری عادت تھی حکومتوں کی کہ وہ ریفنڈز دیتے نہیں تھے، جس کی وجہ سے ہماری انڈسٹری آگے نہیں بڑھ سکتی تھی، ری انویسٹنگ کر سکتی تھی۔ تو اب وہ ایک تو پوری اب کوشش ہے کہ ریفنڈز فوری طور پہ ملیں تاکہ بزنسز کے پاس لیکوڈیٹی ہو۔ لیکن اس کے آگے بھی اب ہم بزنسز سے، میں نے اپنی کامرس منسٹری کو اور انڈسٹری کی منسٹری کو کہا ہوا ہے کہ سارے چیمبرز کے ساتھ اس وقت کانٹیکٹ کریں، ان کے ساتھ مسلسل رابطے رکھیں کہ کیسے ہم مل کے یہ جو مشکل وقت آیا ہے، ساری دنیا میں مشکل وقت آیا ہے، یہ ہمارا اب اس وقت مسئلہ نہیں ہے۔ میں امریکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہاں بھی ان کو، جو دنیا کا امیر ترین ملک ہے، ادھر ان کو بڑا مشکل اس وقت آئی ہوئی ہے کہ کرونا ورسز دی اکانومی، یہ ان کو بھی ڈائلیما ہے۔ ہمارا کرونا ایک طرف ہے اور دوسری طرف بھوک ہے۔ ان کی تو صرف اکانومی ہے، ہمارا بھوک بھی ہے، جو کہ ہمارا ایک بہت بڑا غریب طبقہ ہے جس کے ہم نے دھیان رکھنا ہے۔
تو یہ اپنی بزنس کمیونٹی کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہماری جو کامرس منسٹری اور جو انڈسٹری کی منسٹری ہے وہ آپ سب کے ساتھ مل کے، چیمبرز کے ساتھ مل کے ہر روز ڈیلی بیسس کے اوپر یہ ایویلیویٹ کرے کہ ہم اس مشکل وقت سے کیسے نکل سکتے ہیں.